تۄہہِ بہٕ وَن آز کیٛاہ گوٚو سرینگرٕچ أکِس کورِ سۭتۍ اِنسِڈینٛٹ، تُہۍ سٲری گٔژھِو حٲران۔ یہِ ویٖڈیو وٕچھِو تُہۍ اینڈَس تام، ویٖڈیو کٔرۍزیو نہٕ سِکِپ کِہیٖنۍ۔ مےٚ آیہِ آز پیج اِن باکسَس منٛز میسیج اَکھ، یَتھ منٛز مےٚ کوٗر اَکھ چھِ وَنان مُجھے آپ سے ضروٗری بات کَرنی ہے، کیٛاہ آپ مےٚ سۭتۍ کال پے بات کَر سکتے ہو؟ مےٚ نے بولا کوئی بات نہیں۔ جب مےٚ نے اُسے کال کی تو اُس نے مجھے بولا مےٚ سۭتۍ گوٚو آز اَکھ اِنسِڈینٛٹ۔ مےٚ نے بولا کیٛاہ اِنسِڈینٛٹ؟ اُس نے مجھے بولا جب مےٚ آج یونیورسٹی کے لیے نکلی تو ایک لڑکا برابر مجھے جواہر نگر سے لے کر ڈل گیٹ تک فالو کر رہا تھا۔ وہ بائک پر تھا، وہ مجھے صرف بول رہا تھا کہ میں آپ کو ڈراپ کروں گا آپ کو جہاں بھی جانا ہو۔ وہ مجھ سے میرا نمبر مانگ رہا تھا، وہ مجھ سے میری انسٹا آئی ڈی مانگ رہا تھا۔ جب میں نے اسے ڈانٹا، حیرت کی بات یہ ہے وہاں پہ بہت لوگ تھے، کسی نے میری ہیلپ نہیں کی، کسی نے اس کو کچھ نہیں بولا۔ میں ہیلپ کے لیے پکار رہی تھی، کسی نے میری ہیلپ نہیں کی۔ اس نے مجھے بولا آج یہ انسیڈنٹ میرے ساتھ ہوا ہے، کل کسی اور کی بہن کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ اس نے مجھے بولا آج اس چیز کا شکار میں ہوئی ہوں، کل کسی اور کی بہن اس کا شکار ہو سکتی ہے۔ اس نے مجھے بولا میں 5 وقت نماز پڑھتی ہوں، اس لیے میرے ساتھ ہوا ہے۔ وہ لٹرلی رو رہی تھی، رو رہی تھی وہ۔ اس نے کشمیر کے لوگوں کی غیرت پہ سوال اٹھایا ہے۔ اس نے مجھے بولا اگر لوگ ایسے ہی چپ بیٹھے رہے تو وہ دن دور نہیں ہے جب یہ ہر کسی لڑکی کے ساتھ ہوگا یہ انسیڈنٹ۔ میں نے اسے بولا تھا کہ میں آپ کی ریکارڈنگ اپلوڈ کر سکتا ہوں۔ اس نے مجھے بولا نہیں، آپ بس میری بات لوگوں تک پہنچانا۔